अस्सलाम वालेकुम। 25 जुलाई को पाकिस्तान में पीटीआई और इमरान खान की हुकूमत के 2 साल पूरे हो चुके हैं। इमरान खान मुल्क के अंदर इदारों की तब्दीली, तरक्की व खुशहाली और नौजवानों के लिए नए मौक़े पैदा करने जैसे नारे लगाकर हुकूमत में आए थे। आज की इस वीडियो में मैं एनालाइज़ करूंगा कि पिछले 2 सालों में पाकिस्तान के अंदर पीटीआई की गवर्नमेंट किन सेक्टर्स के अंदर अच्छा परफॉर्म कर रही है और वो कौन से ऐसे सेक्टर हैं जहां पर गवर्नमेंट ने अभी तक डिलीवर नहीं किया। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ सिर्फ डेटा और फैक्ट्स ही शेयर करूंगा और अपनी राय का इजहार नहीं करूंगा, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर बैठे हुए लोग अक्सर अपनी राय लोगों के जहनों में डेवलप करते हैं। आइए देखते हैं कि मुल्क के अंदर पीटीआई की गवर्नमेंट कितनी तब्दीली ला सकी है। सबसे पहले हम जॉब क्रिएशन की बात करेंगे, क्योंकि पीटीआई को यूथ की सबसे बड़ी रिप्रेजेंटेटिव पॉलिटिकल पार्टी समझा जाता है। हुकूमत में आने से पहले इमरान खान ने यह वादा किया था कि वो मुल्क के अंदर 1 करोड़ नई जॉब्स पैदा करेंगे, लेकिन इस वक्त मुल्क के अंदर जॉब की जो सूरत हाल है वो इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है। 2018 में जब पीटीआई गवर्नमेंट में आई थी तो उस वक्त अनएम्प्लॉयमेंट रेट तकरीबन 3.95% था, जो कि अब इंक्रीज होकर 9.56% तक जा चुका है। इससे भी ज़्यादा खतरनाक बात यह है कि मुल्क के अंदर 20 से लेकर 24 साल तक के जो लोग हैं उनके अंदर अनएम्प्लॉयमेंट रेट 11% से भी इंक्रीज कर चुका है। हालिया रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के अंदर तकरीबन 3000 पीएचडी लोग ऐसे हैं जो कि अनएम्प्लॉय हैं। आप कोरोना वायरस को इस सब चीज़ों की जिम्मेदार ठहरा सकते हैं, लेकिन पिछले दिनों वफाकी काबीना ने वफाकी गवर्नमेंट के अंदर आने वाली 80,000 से ज़्यादा मुलाजमतों को यकमुश्त अबॉलिश कर दिया है। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की तरफ से भी हमें डिक्टेट किया जाता है कि मुल्क की इकॉनमी को सुधारने के लिए जॉब्स क्रिएशन कम से कम की जाए। यूँ हमें पिछले 2 सालों के अंदर गवर्नमेंट जॉब क्रिएशन के सेक्टर में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आती है। किसी भी मुल्क की इकॉनमी को उस मुल्क के जीडीपी ग्रोथ रेट की मदद से देखा जा सकता है। 2018 में जब पीटीआई गवर्नमेंट में आई थी तो उस वक्त जीडीपी ग्रोथ रेट तकरीबन 5.38% था, जो कि अब गिरकर -0.38% तक जा चुका है। ये सूरत हाल इतनी ख़राब हो चुकी है कि मुल्क के अंदर महंगाई और बेरोज़गारी अपने उरूज पर है और लोगों के कारोबार मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं। गवर्नमेंट में आने से पहले पीटीआई ये कहती थी कि चूँकि हुकूमत की पॉलिसीज़ नाकाम है, इसलिए जो इन्फ्लेशन रेट है वो बहुत ज़्यादा है। 2018 में जब पीटीआई गवर्नमेंट में आई थी तो उस वक्त इन्फ्लेशन रेट या अफराते ज़र तकरीबन 3.93% था, जो कि अब इंक्रीज होकर 11.12% तक जा चुका है। ऑपोजिशन के दिनों में असद उमर हमें अक्सर ये बताते थे कि मुल्क के अंदर डॉलर का रेट जब इंक्रीज होता है तो एक फ़र्द के ऊपर कितना कर्जा बढ़ जाता है। 2018 में जब पीटीआई गवर्नमेंट में आई थी तो उस वक्त डॉलर का रेट 122.85 रुपये था, जो कि अब इंक्रीज करके तकरीबन 167 रुपए तक जा चुका है। पहले हमें यह बताया जाता था कि जो पिछली गवर्नमेंट थी उसने आर्टिफिशियली डॉलर को रोका हुआ था, और फिर हमें यह बताया गया कि डॉलर का रेट इंक्रीज करने की एक वजह यह है कि इससे इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के दरमियान जो डेफिसिट है वो कम हो जाएगा। लेकिन रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि डॉलर का रेट इंक्रीज करने से इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के दरमियान डेफिसिट पर किसी किस्म का कोई खास असर नहीं पड़ा। मुल्क के अंदर बड़े बड़े सरमायाकार और बिजनेसमैन और इंडस्ट्रियल सेक्टर के लोग पीटीआई को अपने लिए एक होप समझते थे। 2018 में जब पीटीआई गवर्नमेंट में आई थी तो उस वक्त इंडस्ट्रियल सेक्टर 4.61% से ग्रो कर रहा था, लेकिन इस वक्त इंडस्ट्रियल सेक्टर का जो ग्रोथ रेट है वो -2.64% तक जा चुका है। सरमायादार और बड़े बड़े बिजनेसमैन अब हुकूमत से किसी किस्म की तवक्को और उम्मीद नहीं रख रहे। हमें बताया जाता है कि जो हमारा मुल्क है वो एक एग्रीकल्चर स्टेट है और मुल्क के जो ज़र मुबादला का बहुत बड़ा जरिया है वो ज़राअत से आता है। 2018 में जब पीटीआई पार में आई थी तो उस वक्त मुल्क के अंदर एग्रीकल्चर सेक्टर का ग्रोथ रेट 4% था, जो कि अब कम होकर 2.67% तक रह चुका है। इस वक्त हमारे मुल्क की ज़राअत टिड्डी दल के हमलों का शिकार है। अच्छी बात यहाँ पर यह है कि मुल्क के अंदर जो टैक्स कलेक्शन रेट है वो 17% तक इंक्रीज कर चुका है और डोमेस्टिक टैक्स कलेक्शन रेट तकरीबन 27% तक इंक्रीज कर चुका है। यूँ हम ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट रेवेन्यू जनरेट करने या टैक्स कलेक्ट करने में दुरुस्त सिमत में जा रही है। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को एक और बात भी समझना होगी कि इस गवर्नमेंट ने अपने पिछले जितने भी बजट दिए हैं उनके अंदर तमाम अशिया के ऊपर काफ़ी टैक्स लगाए हैं। इस बजट की अगर हम बात करें तो ये तो चूंकि कोरोना की नज़र हो गया था, लेकिन पिछले बजट के अंदर हमने जीएसटी, गैस टैरिफ, इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ और बहुत सारे टैक्सेस भी देखे थे। हुकूमत में आने से पहले इमरान खान ये दावा करते थे कि वो कभी भी बैरूनी ममालिक से कर्जा नहीं लेंगे। 2018 में जब पीटीआई गवर्नमेंट में आई थी तो उस वक्त पूरे मुल्क का जो फॉरेन डेब्ट था वो 24.2 ट्रिलियन था, जो कि अब इंक्रीज करके 33.4 ट्रिलियन तक जा चुका है। माहिरीन ये खदशा जाहिर कर रहे हैं कि 2023 में जब पीटीआई की गवर्नमेंट मुल्क से जाएगी तो उस वक्त पूरे मुल्क का जो कर्जा है वो 47 ट्रिलियन तक इंक्रीज कर चुका होगा। आपको एक वीडियो तो अच्छे तरीके से याद होगी जिसमें स्टॉक मार्केट के अंदर कुछ ब्रोकर्स बैठकर गो नवाज गो के नारे लगा रहे थे। इसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि वो पिछली गवर्नमेंट की जो मुआशी पॉलिसीज हैं उनसे नाखुश थे,
پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جب 2018 میں ملک کے اندر آئی تھی تو اس وقت سٹاک مارکیٹ 42,000 پوائنٹ سے زیادہ پر گرو کر رہی تھی، لیکن موجودہ صورتحال انتہائی خوفناک ہو چکی ہے اور پاکستان کے اندر جہاں معاشی سیکٹر کے اندر باقی چیزوں کے اوپر فرق پڑا ہے، ویسے ہی ہماری سٹاک مارکیٹ بھی بیٹھ چکی ہے اور اس وقت سٹاک مارکیٹ تقریباً 37,000 پوائنٹس کے ارد گرد ریوالو کر رہی ہے۔ اب ہم آتے ہیں کہ ملک کے اندر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے پرائس کنٹرول کو کس طریقے سے مینج کیا ہے۔ سرکاری اعداد و شمار یعنی محکمہ شماریات کے مطابق ملک کے اندر کھانے پینے کی چیزیں جن کے اندر گوشت، دالیں، ٹماٹر، سبزیاں اور یہ ساری چیزیں شامل ہیں، ان کی قیمت پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں بڑی تیزی سے انکریز کر رہی ہے۔ سردیوں میں ہم نے ملک کے اندر ٹماٹر کی پرائسز کے اندر بہت بڑا انکریز دیکھا تھا اور ملک کے کچھ علاقوں میں ٹماٹر کی فی کلو قیمت 300 روپے سے بھی زیادہ چلی گئی تھی۔ اس کے علاوہ عید الفطر کے موقع پر پورے ملک کے اندر ہم نے پولٹری سیکشن کے اندر بھی ایک کرائسس دیکھا اور ملک کے اندر فی کلو چکن کی پرائسز یکدم تیز ہو گئی تھی۔ صورتحال اس وقت انتہائی دلچسپ ہے کیونکہ ملک کے اندر کسی بھی چیز کی قلت نہیں ہوتی بلکہ مصنوعی قلت پیدا کر کے اس کی جو پرائسز ہیں ان کو انکریز کر دیا جاتا ہے اور یہ سارا کام حکومت کے مطابق مافیا کر رہا ہے، لیکن مافیا کو کس نے کنٹرول کرنا ہے، حکومت کے پاس اس کا فی الحال کوئی جواب نہیں ہے۔ 2018 میں جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تھی تو اس وقت ملک کے اندر فی کلو چینی کی قیمت 53 روپے تھی، جو کہ اب انکریز ہو کر تقریباً 75 روپے سے کراس ہو چکی ہے۔ ملک کے اندر ایک بہت بڑا چینی کا ہم نے بحران دیکھا ہے اور اس بحران کے پیچھے بھی حکومت کی نالائکی شامل ہے۔ ایک بہت ہی اچھی بات پی ٹی آئی گورنمنٹ کی یہ ہے کہ حکومت نے اس کے اوپر ایک پہلے انکوائری کروائی بلکہ انکوائری رپورٹ کو باقاعدہ پبلش بھی کیا اور عوام کے لیے بھی اس کو اوپن کیا، لیکن ابھی تک اس انکوائری رپورٹ کے اندر جو ملزمان آئے تھے، ملزمان کا جو تعین ہوا تھا، ان کے خلاف گورنمنٹ نے ابھی تک کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی۔ لیکن یہ چیز انتہائی خوش آئندہ ہے کہ عمران خان اس بارے میں کلیئر ہیں کہ ملک کے اندر اشیاء ضروریہ کی قیمتیں بڑھانے کے پیچھے جو لوگ ذمہ دار ہیں انہیں سزا ضرور ملنی چاہیے۔ پی ٹی آئی کی 2 سالہ گورنمنٹ کے دوران ہم نے پیٹرول کرائسس کا بھی سامنا کیا۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی پرائسز کے اندر واضح کمی کے باوجود پہلے 2 ماہ تک عوام کو کوئی خاص ریلیف نہیں دیا گیا، لیکن جب جون 2020 میں ملک کے اندر پیٹرولیم مصنوعات کی پرائسز کو کم کیا گیا تو ہم نے دیکھا کہ ملک کے اندر پیٹرول کا ایک بہت بڑا کرائسس کریٹ ہو گیا۔ حکومت اس کرائسس کو مینج کرنے میں مکمل طور پر ناکام نظر آئی اور مافیا حکومت کے آگے ہمیں نظر آیا۔ پھر جب جون کے آخر میں گورنمنٹ آف پاکستان نے پیٹرولیم کی جو پرائسز تھی ان کو ایک دم سے انکریز کیا تو ہم نے دیکھا کہ وہی مافیا جو پہلے پیٹرولیم کی جو مصنوعات تھی ان میں قلت پیدا کر رہا تھا، اس نے ہر قسم کی قلت ختم کر دی۔ یہ بات یہ ثابت کرتی ہے کہ مافیا کے آگے حکومت مکمل طور پر گھٹنے ٹیک چکی ہے اور ملک کی تاریخ میں پہلی بار تقریباً 25 روپے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائی گئیں۔ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جب سے ملک کے اندر آئی ہے اس وقت سے لے کر اب تک تقریباً 5 مرتبہ گیس کا ٹیرف انکریز کیا جا چکا ہے اور گیس کی جو پرائسز ہیں وہ 200% تک انکریز کی جا چکی ہیں۔ اتنے زیادہ ٹیکسز کے باوجود اور اتنی زیادہ پرائس ہائیک کے باوجود ہمیں سردیوں کے دنوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ ابھی بھی نظر آ رہی ہے اور یوں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے دباؤ کے اوپر حکومت گیس اور اس طرح کی دوسری مصنوعات پر ٹیکس تو انکریز کر رہی ہے لیکن عوام کو کوئی کسی قسم کا خاص ریلیف نہیں دے رہی۔ جب سے ملک کے اندر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے ہم نے الیکٹریسٹی کے ٹیرف کے اندر بھی کافی انکریز دیکھا ہے۔ ابھی حال ہی میں گورنمنٹ نے الیکٹریسٹی کے فی یونٹ ریٹ کے اندر 4.26 روپے کا اضافہ کر دیا ہے، لیکن اس اضافے کے باوجود ملک کے اندر ایک بار پھر الیکٹریسٹی کا بحران پیدا ہو چکا ہے۔ پورے ملک کے اندر غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے اور صورتحال کراچی اور سندھ کے اندر تو زیادہ ابتر ہو چکی ہے۔ کرونا وائرس میں پورے ملک کے اندر جو بجلی کی ڈیمانڈ تھی اس کے اندر واضح کمی دیکھنے میں آئی اور پاکستان کے اندر پچھلے کچھ دنوں میں پاور جنریشن بہت زیادہ انکریز کر چکی ہے۔ اس وقت ملک کے اندر جو پاور جنریشن ہے وہ ڈیمانڈ سے زیادہ ہے، لیکن اس کے باوجود جو الیکٹریسٹی کا کرائسس ہے وہ بالکل سمجھ سے باہر ہے اور اس معاملے میں ہمیں حکومت کی نالائکی مکمل طور پر واضح نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں ہمیں ملک کے اندر آٹے کا بحران بھی دیکھنے میں آیا۔ پشاور سے لے کر کراچی تک آٹے کی قیمتیں ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ انکریز کرتی جا رہی ہیں۔ یہ بات بھی یہاں سمجھ سے باہر ہے کہ ابھی تو گورنمنٹ نے گندم پرچیز کی ہے تو گندم پرچیز کرتے ہی ملک کے اندر ویٹ کا بحران کہاں سے پیدا ہو گیا۔ آٹے کی قیمتیں بڑھنے سے ملک کے اندر نان بھائیوں نے نان کی قیمت اور روٹی کی قیمت بھی بڑھا دی ہے، جس سے غریب لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ اور زیادہ بڑھ چکے ہیں۔ دوستو آج کی ویڈیو میں نے گورنمنٹ کو 2 سیکٹرز کے اوپر انالائز کیا، ایک اکانومی اور دوسرا پرائس مینجمنٹ یا پرائس کنٹرول۔ اگلی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ بات کریں گے کہ گورنمنٹ نے ایجوکیشن، ہیلتھ، گورننس اور کرپشن کو روکنے کے لیے کون کون سے اقدامات کیے ہیں اور ان سیکٹرز کے اندر گورنمنٹ کی پرفارمنس کیسی رہی۔ کمنٹ کر کے آج کی ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملک کے اندر کیا حقیقی تبدیلی آ سکتی ہے یا حقیقی تبدیلی لانے کے لیے ابھی پی ٹی آئی کو اور ٹائم درکار ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔